اب یہ حرکتیں اوپر جو ہے یہ بڑے غلام علی خان صاحب کی ہے بلی عمریا سن دس جگیا بلی عمریا سن دس جگیا بلی عمریا سن دس جگیا ابھی جو بل بیتا جائے ہر دم یاد پہ آ کے آئے یاد پہ آ کے یاد پہ آ کے آئے یاد پہ آ کے یاد پیا کی یاد پیا کی یا حرکتیں اوپر جو ہے یہ بڑے غلام علی خان صاحب کی ہے بلی عمریا سن دس جگیا بلی عمریا سن دس جگیا بلی عمریا سن دس جگیا ابھی جو بل بیتا جائے ہر دم یاد پہ آ کے آئے یاد پہ آ کے یاد پہ آ کے آئے
پیا کی یاد پیا کی یاد پیا کی رادھیکا کرشنا رادھیکا رادھیکا کرشنا رادھیکا تو ویرہے کیشوا رادھیکا کرشنا رادھیکا. یہ تھا کرناٹک. ابھی ہندوستانی کوشش کروں گی. کوشش یاد کروں دھیان دھروں ماتا سرسوتی یاد کروں دھیان دھروں ماتا سرسوتی تو ہی ہماری گتی تو ہی ماتا تو ہی ہماری گتی ماتا سرسوتی یاد کروں دھیان دھروں ماتا پیا بولو ابھیمان پیا بولو ابھیمان مدھورا ابھیمان